ناظرین کہا کہ نوشہر فیروز میں خبر دیوں تو سول اسپتال انتظامیہ صحت وارے سیکرٹری جا حکم ہوا میں ادائے چڑیا سول اسپتال ماں کھانگ میڈیکل سٹور باہر منتقل نہ تھی سکیا اماں کے بدائیں تو سرکاری میڈیکل اسٹورز میں پہل کروڑ روپیوں جو دواؤں ای ویکسینز ایسی فیجوں ناکارا ہوجن کرے خراب تھن لگیا ہیں ان حوالے سے سراب تو کرایا نوشہر فیروز میں آواز کی رپورٹر زاہد قائم خان کا جی زاہد آگاہ کجو بالکل سیکرٹری صحت جا حکم ہوا میں ادا ملی ویا سول اسپتال میں نجی میڈیکل اسٹور باہر منتقل نہ تھی سکے جن کے اسپتال کے میڈیکل اسٹور میں پہل کروڑے روپے کی دواؤں ویکسین اے سی خراب ہوجن فریج ناکارا ہوجن خراب تھن لگی ہیں سندھ ہائی کورٹ کی چیف جسٹس پاران سول اسپتال نوشہر فیروز کے خراب کارکردگی بابت ورتل نوٹس بعد چنچر کے ڈیئن سیکرٹری صحت اسپتال پہنچی انتظامیہ کے اسپتال کے احاطے میں قائم تھل نجی میڈیکل اسٹوروں باہر کڈن جو واضح حکم جاری کیا مگر ان کے باوجود چار ڈی گزری ویا انتظامیہ سیکرٹری حکم سے کو بھی عمل نہ کیا ہے جن اسپتال میں اجا تھی کتنا ہی میڈیکل اسٹور قائم ہیں انتظامیہ ان کو بھی نوٹس نہ وتو ہے نہ ہی اسٹور والوں کے نوٹس جاری کر سکیا بے بازے سول اسپتال کے میڈیکل اسٹوروں کی اے سی بھی اجا بھی خراب ہے جن میڈیکل اسٹور میں موجود فریجن کی حالتوں بھی انتہائی ناقص ہیں جن ان پہل دواؤں خاص کر ویکسین گربل کولنگ نہ ملن کر خراب تھی رہے ہیں صحت کھاتے کے ذریعے موجود فریجن میں انوٹ ناگ کی بچہ والی ویکسین ایف اے وی جا 150 وارنٹ انشورن جا 7000 کتے کی ویکسین جا 100 روڈ کے ایکسیڈنٹ کا بچن والی ویکسین سوئی 2 کروڑ کا ودھیک جکے ہیں دواؤں جکے ہیں نوشہر فیروز سول اسپتال کے اسٹور روم میں موجود ہیں پر ان وقت ان کے بچائن لائے جو ہے انتظامیہ پارا کو بھی قدم نہ کیا آواز ٹی وی جی اج سول اسپتال نوشہر فیروز جو دورو کیا تو ایم ایس آئی لاگاپیل عملدار موجود نہ رہا خبر پڑی تو وہ ایک عدالتی جگہ میٹنگ میں بہن آواز تھی پہ ڈی ایچ او نوشہر فیروز سے بھی کئی بھیرا رابطے کی کوشش کی وی پر ان سے بھی رابطوں تھی نہ سکو ہے اواں کے یہ بدائی والا تو دوا کے جو ہے اے سی میں رکھا یا دوا کے گزر جو ہے ٹمپریچر جو ہے نہ ملنے کے کرے ماہرین جو چونا تھا یہ دواؤں خراب تھن جو اندیشو ہے ضرورت ان گال کیا تو فوری طور سے انتظامیہ جو نوٹس ہوتے ہیں ان وقت سول اسپتال نوشہر فیروز میں جو حوالے سے آگاہ کرنے کے لیے